الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صلوات ایک مرتبہ اور بلند برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ کہف کی آخری آیت جو حقیقت وحی اور پیغام وحی دونوں چیزوں کی طرف بیک وقت متفق کرتی ہے، ہمارا سرنامہ سخن ہے اور موضوع ہے مقام ختم نبوت اور انسان. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ بات میں نے آپ کے سامنے عرض کی کہ نبوت انسان کی ضرورت ہے، انسان پر ایک عظیم احسان الہی ہے، کرم الہی ہے، لطف کبریائی ہے کہ اس نے ہدایت کے جتنے طریقے ممکن تھے وہ سب ہمارے لیے کھول دیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہمیں عقل عطا فرمائی، یہ بھی اس کا لطف ہے. ہمیں جمادات میں قرار نہیں دیا، ہمیں نباتات میں قرار نہیں دیا، ہمیں حیوانات میں قرار نہیں دیا، ہمیں انسان بنایا، ہمیں جوہر نطق، نفس ناطقہ اور جوہر عقل سے سرفراز فرمایا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ بھی اسی کا لطف و کرم ہے. عقل کا نام زبان معصومین پر بھی نبی باطن کے طور پر آیا ہے. سبحان اللہ، عقل نبی باطن ہے. ہر فرد کے ساتھ ایک نبی بھی اللہ نے عطا کیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. وہ نبی عقل ہے جو اس کے اندر ہے، لیکن یہ عقل، اسے نبی باطن جو کہا گیا، تو یہ ایک ادبی تعبیر ہے اور اس سے وہ کلامی تعریف جو ایک نبی کی تعریف ہے، جو ایک رسول کی تعریف ہے، اس میں اشتباہ نہیں ہونا چاہیے. ایک ادبی تعبیر میں اور ایک کلامی اور علمی اصطلاح میں اشتباہ نہیں ہونا چاہیے. نبی کے لیے بھی اسی طرح ایک تعبیر ہے، نبی کو عقل ظاہر کہتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. عقل کو نبی باطن کہتے ہیں. واہ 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 واہ. نبی کو عقل ظاہر کہتے ہیں. واہ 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 واہ. جب عقل، عقل مجرد، عقل کامل، عقل تمام،
اپنے پورے جمال و جلال کے ساتھ کسی پیکر میں ڈھلتی ہے تو نبی بنتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی کی عظمت بے شک. اسی لیے وہ عقل جو ہمارے اندر ہے وہ عقل تو نارسا ہے لیکن نبی نارسا نہیں ہے. نبی عقل رسا کا نام ہے. وہ عقل رسا جو بارگاہ الہی تک رسا ہے وہ ہے نبی. اور یہ بھی واضح رہے کہ عام انسان میں اور نبی میں جو خط فاصل ہے اس خط فاصل کو وحی کے حوالے سے پہچنوایا گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جیسا کہ اس آیت میں مسلسل آپ سماعت فرما رہے ہیں کہ ارشاد الہی قل انما انا بشر مثلكم یوحا الی. کہہ دیجئے میرے رسول کہ میں ایک بشر ہوں تمہارا ہی جیسا مگر مجھ پر وحی نازل ہوئی. کل گفتگو یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ آخر ہم کوشش تو کریں سمجھنے کی کہ وحی کیا ہے, کس طریقے سے وحی نازل ہوتی ہے, کلام الہی کے کیا معنی ہیں. اس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے کہ قرآن مجید کلام الہی ہے. لفظ و معنی دونوں ادھر سے ہیں, الفاظ بھی پیغمبر کے نہیں ہیں اور معانی بھی پیغمبر کے نہیں ہیں. پیغمبر نے ایک حرف کا ایک لفظ کا ایک حرف کا ایک حرکت کا تصرف نہیں فرمایا. سبحان اللہ کمال صداقت پیغمبر. واہ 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 پیغمبر یہ ہے. واہ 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 کہ جو کلام جس طرح نازل ہوا اسی طرح پہنچایا. واہ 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 جو کلام بعنوان وحی پہنچا ہے اسے اسی طریقے سے پہنچایا گیا. اور یہ بھی توجہ رہے کمال صداقت و امانت یہ ہے کہ اگر پیغمبر پر بھی کوئی بات ایسی ہے کہ جہاں رب اکبر نے ٹوکا ہے اس کو بھی پیغمبر نے چھپایا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس کو بھی چھپایا نہیں, وہ بھی بیان کر دیا. اور جو بات جس طرح نازل ہوئی اگر حروف مقطعات نازل ہوئے الف لام میم اسی طرح سبحان اللہ سبحان اللہ قاف ہا یا عین صاد اسی طرح موجود ہیں, الف لام را اسی طرح موجود ہیں. جو جس طرح نازل ہوا حرف نازل ہوا تو حرف موجود ہے, لفظ نازل ہوا تو لفظ موجود ہے, جو جس طرح نازل ہوا موجود ہے. مسئلہ یہ پیش آیا کہ یہ نازل کیسے ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو میں ظاہر سی بات ہے کہ آج کچھ اتفاق ایسا ہوا کہ مجلس تاخیر سے شروع ہوئی ہے, لیکن اگر وقت پر شروع ہوتی تب بھی دامن وقت میں اتنی گنجائش ہے, اتنی گنجائش بہرحال نہیں ہے کہ وہ حقیقت وحی کو سمجھ سکیں. وحی کی حقیقت سرمدی ہے, زمانی نہیں ہے. حقیقت وحی سرمدی ہے, حقیقت وحی زمانی نہیں ہے. جو لوگ حضرت میر داماد میر محمد باقر داماد رحمت اللہ علیہ رضوان اللہ تعالی علیہ جو استاد تھے ملا صدرہ اور تاریخ فکر بشری میں جن کا ایک لقب المعلم الثالث بھی ہے, معلم الاول سقراط پر اطلاق کرتے ہیں یا ارسطو پر دونوں,
معلم ثانی فارابی پر اطلاق ہے، معلم ثالث میر باقر داماد پر. یہ واضح رہے کہ میر باقر داماد ایک ہی شخصیت ہیں، دو شخصیتیں ہیں. ایسا نہ سمجھیے گا کہ میر باقر الگ ہیں داماد الگ ہیں. میر باقر داماد ایک شخص. میر باقر داماد نے جو کریشن کی تھیوری پیش کی ہے اور اس کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے جو تھیوری پیش کی ہے، اس تھیوری کا نام ہے نظریہ حدوث دہری. ان کی عبارتیں بہت مشکل ہیں اور لوگوں کو وہ عبارتیں سمجھنے میں بہت دشواریاں پیش آئی ہیں، لیکن بہرحال وہ تھیوری اپنی جگہ ویلڈ ہے. ہمارے جیسے کچھ دیوانے طالب علم ایسے ہوتے ہیں ہر دور میں جو ایسی تھیوریز پر بھی کام کرتے رہتے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ تین حقیقتیں ہیں، ایک ہے سرمد، ایک ہے دہر، ایک ہے زمان. تین دائرے بنائے عالم ممکنات میں، عالم موجودات میں، عالم ہستی میں. جب آپ نظر ڈالیں گے تو دو طرح کی چیزیں ملیں گی. کچھ چیزیں ثابت ہیں جن میں کوئی تغیر نہیں ہے، کچھ چیزیں متغیر ہیں جس میں مسلسل تبدیلی ہو رہی ہے. اگر اس متغیر کائنات پر نظر ڈالیں گے آپ تو حضرت علامہ اقبال کا وہ مصرع اپنی جگہ ایک بڑی حقیقت ہے کہ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں. لیکن زمانے میں ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں. زمانے میں جو زمان ہے، ٹائم، اس کی حقیقت تغیر ہے. لیکن جتنی چیزیں ہیں اس کائنات میں وہ دو طرح کی ہیں، کچھ ثابت ہیں کچھ متغیر. کچھ چیزیں ثابت ہیں کچھ چیزیں متغیر ہیں. کچھ چیزوں میں مسلسل تغیر ہے، کچھ چیزوں میں ثبات. اب حیرت نہ کیجیے گا کہ کس چیز میں تغیر ہے اور کس چیز میں ثبات. میں جو تقریر کر رہا ہوں ابھی، یہ تقریر اس کی صفت ہے تغیر. یہ زمانی حقیقت ہے. گفتگو کر رہا ہوں، میرے لب ہل رہے ہیں، میری زبان ہل رہی ہے اور آواز پیدا ہو رہی ہے اور ایک تموج ہے جو فضا میں ہو رہا ہے. اور جب ایک گھنٹہ پورا ہو جائے گا یا میری تقریر پوری ہو جائے گی تو یہ تقریر ختم ہو جائے گی. تقریر ختم ہو جائے گی. ابھی جو پہلا جملہ میں نے کہا تھا وہ ختم ہو چکا. جو جملہ آگے کہنے والا ہوں وہ ابھی کہوں گا تو وجود میں آئے گا، نہیں کہوں گا تو عدم. یہ حقیقت زمانی ہے. مگر جب تقریر مکمل ہو جائے گی یا جتنی بھی مکمل ہوئی ہے اس وقت تک، اس تقریر نے ایک اور چیز خلق کر دی ہے جو آپ کے ذہنوں میں باقی ہے. یہ جو تقریر ہے یہ ہے زمانی. وہ چیز جو تقریر سے پیدا ہوئی وہ شب و روز کے تغیر سے بالا ہو گئی. ایک زمانی حقیقت سمجھے آپ. تقریر زمانی حقیقت ہے. کتنی دیر تک تقریر کر سکتا ہوں؟ لاکھ نجم الحسن جعفری صاحب کہیں کہ میں نے آپ کو بلایا ہی ہے تقریر کے لیے، آپ تقریر کرتے رہیے، اور کہیں کیجیے یا نہ کیجیے کم سے کم میرے یہاں تو کیجیے. لیکن میں چاہوں بھی تو نہیں کر سکتا. بے شک یہ زمانی حقیقت ہے. تھک جاؤں گا، روکنی پڑے گی تقریر، ختم کرنی پڑے گی گفتگو کہیں نہ کہیں جا کر. کوئی بھی عمل ہو جو اس حصار زمان میں ہے،
वाह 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 जो अमल शुरू होगा वो जरूर खत्म होगा वाह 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 जो अमल शुरू होगा वो जरूर खत्म होगा लेकिन जिसके शुरू होने का इल्म हमें नहीं है जिसके लिए शुरू मुतसव्वर ही नहीं है जिसके लिए आगाज नहीं है उसके लिए अंजाम भी नहीं है वो हकीकत हमेशा से है हमेशा रहेगी आगाज और अंजाम उन चीज़ों का उन अफ़आल का होता है जो हिसारे ज़मा में हुए ये ज़मानी चीज़ें हैं कि जिनका आगाज है और अंजाम और जिन चीज़ों का ना आगाज है ना अंजाम वो ज़मानी नहीं है वो सरमदी हैं वो सरमदी हैं और अब जब गुफ्तगू आ गई है तो कह के गुजर जाऊं ताकि कोई फलसफे का संजीदा तालिब इल्म हो तो वो इस मसले को इस गुत्थी को सुलझा सके ये जो अर्ज़ कर रहा हूँ कि दो चीज़ें एक साबित एक मुतगैर तो रिश्ते तीन किस्म के बनते हैं एक रिश्ते मुतगैर शय का मुतगैर से रिश्ता और एक साबित का साबित से रिश्ता और एक साबित का मुतगैर से रिश्ता वाह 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 सुभान अल्लाह साबित का साबित से ताल्लुक साबित का मुतगैर से ताल्लुक और मुतगैर का मुतगैर से ताल्लुक चौथी कोई शक्ल नहीं बन सकती इन तीनों ताल्लुकात की दुनिया अलग अलग है साबित का साबित से ताल्लुक आलम सरमद में है मुतगैर का मुतगैर से ताल्लुक आलम जमान में है और साबित का मुतगैर से ताल्लुक आलम दहर में है सरमद दहर जमान चूँकि यहाँ दहर की मानवियत पूरी तरह उभर के आती है इसलिए इस थ्योरी का नाम पड़ गया नजरिया हुदूसे दहरी क्योंकि इसमें दहर का कलिमा आया और दहर को जमान से मुमताज़ और मुमय्यिज़ करके बयान किया गया और ये मीर बाकिर दामाद का बहुत मशहूर फलसफा है सादा तौर पर मैंने अर्ज़ कर दिया वही इलाही इस आलम जमान में जब आती है तो अल्फाज उसकी ज़रूरत हैं लेकिन ये वही इलाही जब ज़ात हजरत हक से सादिर होती है तो अल्फाज की मोहताज नहीं है ज़ात हजरत हक साबित है और उसकी सिफतें भी उसमें साबित हैं वही इलाही बसूरत इल्म ज़ाती इलाही ज़ात इलाही में है ज़ात इलाही में है लेकिन बसूरत कलाम बसूरत कलाम ये परवरदिगार आलम जिस शय में जब चाहे खल्क फरमा दे सुभान अल्लाह लफ्ज़ खल्क यहाँ आएगा बहुत बड़ी कलामी बहस है खल्क आएगा रब अकबर कल यही तो बहस थी कि किस तरीके से आवाज़ नहीं उसकी ज़ात मुबारक से उसकी ज़ात मुकद्दस से मुनज़्ज़ह है वो मुनज़्ज़ह है कि वहाँ ये तसव्वुर किया जाए कि हलक है ज़बान है होठ हैं मखारिज हरूफ हैं जैसे हम अदा करते हैं करत के साथ तजवीद के साथ वैसे वो अदा करता है वो जिस्म जिस्मानियात से मुनज़्ज़ह है लेकिन जब वो वही फरमाना चाहता है तो उसने ख़ुद कुरान मजीद में पूरी हकीकतें वहीं पर रोशनी डाली है लेकिन कबल इसके कि मैं वो आयत पेश करूँ मैं ख़ुद कलिमे वही को ये देखूं कि अरबी ज़बान में इस कलिमे वही के मानी क्या हैं अरबी का एक बहुत मशहूर ज़बानदान और लुगत निगार है
کہ جس پر علم اشتقاق اور علم لغت تمام ہے. ابو حسین ابن فارس, اس کی کتاب ہے معجم المقاییس اللغہ یا المقاییس فی اللغہ. وہ لکھتا ہے کہ وحی الواو والحاء والحرف المعتل اصل يدل على القاء علم في اخفاء. واو ہے اور حرف معتل یعنی یہ وحی. وحی ایک اصل ہے, ایک کلمہ ہے, ایک لغت ہے جس میں معنی ہے علم کا القا کرنا مگر اخفاء میں, چھپا کر, پردے میں. علم عطا کرنا پردے میں, یہ لغت ہے, یہ زبان ہے. اب دیکھیے قرآن مجید کیا کہتا ہے, وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب سبحان الله سبحان الله أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. کیا آیت ہے, ایک ایک کلمہ, ایک ایک کلمہ غور طلب ہے. وما كان لبشر, کسی بشر کے لیے یہ روا نہیں ہے, کسی بشر کے لیے یہ روا نہیں ہے, اَن يُكَلِّمَهُ اللَّهِ, کہ اللہ اس سے براہ راست بلا واسطہ بات کرے. کیوں؟ بشر ہے حقیقت زمانی, ذات احدی ہے حقیقت سرمدی. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ کسی بھی بشر سے پروردگار بلا واسطہ بلا فاصل گفتگو کرے, کسی سے بھی. قرآن کی آیت ہے وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا, مگر یہ کہ وہ بصورت وحی گفتگو کرے گا. بصورت وحی کے معنی کیا, وہ القا کرے گا علم پردے میں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. وحیا او من وراء حجاب, واہ واہ واہ, کسی وحی کے ذریعے یا پردے کے پیچھے. پردے کا تذکرہ یاد رکھیے گا. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. پردے کا تذکرہ یاد رکھیے گا. اور او یرسل رسولا, یا کوئی فرشتہ بھیجے. فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ, تو وہ فرشتہ جو اللہ چاہے وہ اللہ کے اذن سے, اپنی طرف سے نہیں. واہ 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 سبحان اللہ. اللہ کے اذن سے وہ رسول تک یا بشر تک سبحان اللہ پہنچاتا ہے. انبیاء تک وحی آتی ہے لیکن غیر نبی تک بھی وحی آتی ہے, جسے اصطلاحاً نبی نہیں کہتے. جناب مریم کو آپ نبی کہتے ہیں؟ جناب مریم کو نبی کہتے ہیں؟ نہیں کہتے. جناب مریم پہ وحی آئی تھی کہ نہیں؟ وحی آئی تھی. جناب مریم نے فرشتے کو دیکھا تھا یا نہیں؟ دیکھا تھا. جناب مریم سلام اللہ علیہا نے فرشتے کو دیکھا بھی اور فرشتے سے گفتگو بھی کی, اگرچہ منصب نبوت پر فائز نہ تھی. قرآن کی قسم دے کر میں مسلمانوں سے پوچھتا ہوں کہ وہ جناب مریم کو نبیوں کی فہرست میں نہیں رکھتے, پھر بھی اس کا انکار نہیں کر سکتے کہ جناب مریم نے فرشتے کو دیکھا بھی, فرشتے کی آواز بھی سنی, فرشتے نے ان سے گفتگو بھی کی اور فرشتے لا کر ان کے ہاں غذا بھی پہنچاتے تھے, بہشت کے پھل بھی پہنچاتے تھے. یہاں تک کہ
مریم پر رحمت باری و کرم باری دیکھ کر اپنے وقت کا نبی بھی ایک مرتبہ حیرت زدہ ہو کر پوچھتا تھا، اے مریم یہ کہاں سے؟ یہ سب قرآنی منظر ہے نا، اس سے نبوت کا مرتبہ گھٹ نہیں جاتا۔ نبی خدا کی ماں جناب مریم وہ فرشتے کو دیکھتی بھی ہیں، فرشتہ گفتگو بھی کرتا ہے، فرشتہ ان کے لیے غذا بھی لاتا ہے، کسی کو اعتراض نہیں ہوتا، اور مقام ختمی مرتبت پر فائز مصطفیٰ کی بیٹی فخر مریم۔ فرشتے آتے تھے، خدمت گزاری کرتے تھے، بچوں کا جھولا جھولاتے تھے، بی بی کی چکی پیستے تھے۔ سبحان اللہ، کیا بات! سبحان اللہ، سبحان اللہ! دنیا کہتی ہے غلو کر رہے ہیں، سبحان اللہ، دیوانے ہو گئے ہیں، غلو کر رہے ہیں، مقام نبوت سے پڑھا دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ! جبکہ فرق ہے، بہت فرق ہے، جناب عیسیٰ کے مرتبے اپنی جگہ، حضرت مصطفیٰ کے مرتبے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک اور بلند تر سے، گفتگو تو حقیقت وحی سے متعلق ہو رہی ہے۔ وحی یعنی القاء علم خفا میں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اخفا میں، چھپا کر علم وحی ہے۔ جب پروردگار کسی کو چھپا کر علم دیتا ہے، فرشتے کے ذریعے یا کسی پردے کے پیچھے، تو وہ وحی کہلاتی ہے۔ قرآن کی آیت میں نے پڑھی ہے آپ کے ساتھ، اور اس قرآن کی آیت کا اختتام کس پر ہوا ہے؟ فقرے پر۔ دیکھیں، یہ ایک بہت ہی تفسیری، تعویلی اور تعبیری ایک کلید ہے جو عرض کر رہا ہوں آپ کے ساتھ۔ ادبی حوالہ دے دوں، دیکھیں کسی شعر یا کسی عبارت کو حل کرنے کے لیے عام طور پر تلاش کیا جاتا ہے کہ اس میں کلیدی فقرہ کون سا ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کلیدی کلمہ کون سا ہے۔ وہ ایک کلمہ یا ایک لفظ یا ایک فقرہ جس پر پورے شعر یا پوری عبارت کی اساس ہو، اگر وہ ہاتھ آ جائے اور سمجھ میں آ جائے تو پوری عبارت سلجھتی چلی جاتی ہے۔ یہی صورت آیات قرآنیہ میں ہے، اور آیات قرآنیہ میں عموماً جو آیات کے آخر میں کلمے آتے ہیں ان پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے بعد آیت کی معنویت اور کھلتی چلی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ! یہ بلا سبب نہیں ہے کہ اس آیت کے آخر میں کہا گیا انہ علی حکیم، واہ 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 واہ، وہ خدا وہ ہے جو بلند ہے اور حکمت والا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ! علی کے معنی بلند ہی ہیں، اس کے علاوہ کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ علی کے معنی بلند اور کوئی معنی نہیں، علی یعنی بلند، اور جو علی سے پھرے وہ پست ہوگا بلند۔ علی یعنی بلند، انہو علی حکیم۔ یہاں پر کوئی اور کلمہ کیوں نہیں آیا؟ میں روز اول سے کہہ رہا ہوں کہ حقیقت وحی، حقیقت نبوت بر بنائے لطف ہے، بے شک،
تو یہاں انہو لطیف خبیر کیوں نہیں آیا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ہمارے انہو رؤوف الرحیم کیوں نہیں آیا؟ وہ رؤوف ہے رحیم. رافت و رحمت کا ذکر ہونا چاہیے, لطف اور خبر کا ذکر ہونا چاہیے. علی حکیم کیوں آیا؟ واہ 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 واہ. یہ غور فرمانے کی بات. سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر کوئی انسان لکھتا قرآن تو وہ لطیف خبیر لکھ دیتا, چونکہ وحی یعنی خبر, تو خبر دینے والا خود خبیر ہوگا تب تو خبر دے گا. انفارمیشن دینے والا خود انفارمیشن رکھتا ہوگا تو انفارمیشن دے گا, اور اگر وہ خود انفارمیشن نہیں رکھتا ہوگا تو انفارمیشن کیا دے گا. تو آسمانی خبر لانا دینا, غیب کی خبر دینا وہی دے سکتا ہے جو خود خبیر ہو. اگر انسان لکھتا تو خبیر لکھ دیتا. اور چونکہ خبر دینا علم دینا ایک لطف ہے, احسان ہے, کرم ہے, اس لیے اس سے پہلے لطیف لکھ دیتا. انہو لطیف خبیر. گرامیٹیکلی کوئی سقم پیدا نہیں ہوتا, گرامر بالکل ایز اٹ از جوں کی توں اپنی جگہ سلامت ہے. وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء انہ علی حکیم. انہ لطیف خبیر نہیں ہے, انہ رؤوف رحیم نہیں ہے, انہ الرحمن الرحیم رحمان رحیم نہیں, کوئی کلمہ نہیں. انہ علی خبیر. اس کے معنی کیا ہے؟ چونکہ معلوم تھا کہ ذہن بشری ذرا ذرا سی باتوں میں شرک و کفر آلود ہو جاتا ہے, اس لیے ہر اس مقام پر جہاں کوئی بھی شائبہ پیدا ہو سکتا تھا کہ ذات باری کو مکانی یا زمانی حوالوں سے سمجھا جائے, وہاں کہہ دیا گیا بلند ہے اس کی ذات زمان و مکان سے. بلند ہے اس کی ذات زمان و مکان. کہیں ایسا نہ ہو کہ وحی کا تصور آ جائے تو تم یہ سمجھو کہ اس کی زبان ہے, وہ جسم رکھتا ہے, وہ ویسے ہی بولتا ہے جیسے تم بولتے ہو. نہیں, وہ بلند ہے ان باتوں سے, بلند ہے, پاک ہے, منزہ ہے. انہو علی, وہ بلند ہے. یہ بلندی پہلے بتانا اس لیے ضروری ہے تاکہ ذہن بشری اسے ایک زمانی مکانی جسمانی حقیقت میں سمجھ لے, اور پھر اس کے بعد چارہ نہیں ہے کہ حکیم کہا جائے. واہ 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 واہ. کہ وہ بلند ہونے کے باوجود ایسی حکمت والا ہے کہ وہ سرمدی ہے مگر زمانی شخصیت کو بھی علم عطا کر سکتا ہے جیسے چاہے. بہت دقیق مسائل ہے علم توحید کے, یہ علم توحید کے دقائق ہیں, بہت دقیق مرحلے علم توحید باری. سادہ بات نہیں ہے. وہ علم دیتا ہے فرشتے کے ذریعے, وحی کے ذریعے, حجاب کے, جس چیز کو چاہے وہ حجاب تکلم بنا لے. موسیٰ کو کوہ طور پر بلائے, درخت سے آواز آنے لگی. درخت میں سے آواز آتی ہے تو کیا درخت میں حلق ہے, زبان ہے, دانت ہے, مخارج حروف ہیں؟ درخت کے نہ دہن ہے نہ زبان, مگر آواز صاف سنتے ہیں جناب موسیٰ. انی انا اللہ, میں ہوں اللہ, میں ہوں معبود, کوئی میرے علاوہ معبود نہیں ہے. یا جب نبوت اور ارتقاء کے مراحل تک پہنچتی ہے, نباتات, نبات
حیوان سے قریب ہے، جماد اس سے دور ہے. جمادات ہیں، پھر نباتات ہیں، پھر حیوانات ہیں نا. وہ علم دیتا ہے فرشتے کے ذریعے، وحی کے ذریعے، حجاب کے ذریعے. جس چیز کو چاہے وہ حجاب تکلم بنا لے. موسیٰ کو کوہ طور پر بلائے، درخت سے آواز آنے لگی. درخت میں سے آواز آتی ہے تو کیا درخت میں حلق ہے، زبان ہے، دانت ہے، مخارج حروف ہیں؟ درخت کے نہ دہن ہے نہ زبان، مگر آواز صاف سنتے ہیں جناب موسیٰ. انی انا اللہ، میں ہوں اللہ، میں ہوں معبود، کوئی میرے علاوہ معبود نہیں ہے. یا جب نبوت اور ارتقاء کے مراحل تک پہنچتی ہے، نباتات، نبات حیوان سے قریب ہے، جماد اس سے دور ہے. جمادات ہیں، پھر نباتات ہیں، پھر حیوانات ہیں نا. پہلے جمادات ہیں تو زندگی کی صفت زیادہ کہاں آشکار ہے، جماد میں یا نبات میں؟ نبات میں. تو نباتات سے آواز کا آ جانا ابتدا ہے، اس کے بعد وہ نبی آنے والا ہے جس کے سامنے جمادات کلمہ پڑھیں گے. بعد جو رسول آئے گا جو فخر موسیٰ ہوگا، ارتقاء کا سفر دیکھیے، جو فخر اور بلندر صلوات پڑھ دیجیے. جناب موسیٰ کے لیے صرف درخت بولا تھا، اب جو پیغمبر آئے گا اس کے لیے درخت بولے گا نہیں، بولے گا بھی چلے گا بھی. ارتقاء کا سفر ہے. جناب موسیٰ کے لیے آ گیا درخت کے پاس جاؤ، مصطفیٰ کے لیے کیا کیا گیا؟ درخت سے کہا مصطفیٰ کے پاس. مصطفیٰ اشارہ کرتے ہیں، درخت چلا جاتا ہے، پھر اشارہ کرتے ہیں، پھر درخت چلا جاتا ہے. یہ ہے مقام مصطفیٰ. سنگریزوں کو اٹھا لیتے ہیں، وہ کلمے پڑھنے لگتے ہیں. در و دیوار سلام کرتے تھے، السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا نبی اللہ. در و دیوار سے، پتھروں سے آواز آتی تھی. کیسے پتھر دل والے ہیں وہ جو آج السلام علیک یا رسول اللہ نہیں کہنا چاہتے. خدا ہے، یہ حکمت خدا ہے، وہ بلند ہے، وہ سرمدی حقیقت ہے، ہم زمانی ہیں. سرکار دو عالم اس دنیا میں ایک زمانی حقیقت بن کر آئے تھے، ایک زمانی حقیقت بن کر آئے تھے. وہ یہاں پر ایک زمانی حقیقت بن کر آئے تھے، ایک مختصر عمر لے کر آئے تھے، مگر کیا پربرکت عمر تھی، کیا پربرکت زندگی تھی. تھوڑی دیر کے لیے اس خاک نائے دہر میں آ گئے، ابد الآباد تک کے لیے اجالا ہو گئے. واہ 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 وا
کے لیے اجالا ہو گیا اور جب وہ یہاں آئے تو پھر جو گفتگو خدا نے کی وہ ظاہر وحی کے ذریعے کی اور جو وحی کے کلمات آئے وہ پیغمبر نے پوری امانت داری کے ساتھ پہنچائے یاد رکھیے گا کہ وحی کی تفسیر میں ہرگز ہرگز یہ سوال یہ ذہن میں بات نہ آ جائے کہ الفاظ بھی قدیم ہوتے ہیں الفاظ حادث ہیں الفاظ مخلوق ہیں مگر کس کے مخلوق حق کے مخلوق اللہ سبحانہ وتعالی جس چیز میں چاہے کلام خلق کر دے درخت میں خلق کر دے ذرے میں خلق کر دے پتھر میں خلق کر دے جس کے لیے چاہے خلق کر دے نبی کے لیے چاہے چاہے امام کے لیے چاہے وصی کے لیے چاہے عیسیٰ کے لیے چاہے مریم کے لیے چاہے مصطفیٰ کے لیے چاہے زہرا کے لیے اس کی قدرت پر آپ کوئی فتویٰ لگا سکتے ہیں ہم پہ لگا سکتے ہیں اللہ پر فتویٰ نہیں ہمارے سلسلے میں جو چاہیں کہہ لیں آپ مختار ہیں خود ساختہ مجاز ہیں لیکن اللہ سبحانہ وتعالی پہ آپ فتویٰ جاری کر کے اپنا ہی نقصان کریں گے ویسے ہم پر بھی فتویٰ جاری کر کے آپ ہی کا نقصان ہوگا اور خوب فتویٰ جاری کیجئے مگر ایک بات دست ادب جوڑ کے کہتا ہوں کہ جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں اس نبی کی ایک حدیث یاد رکھیے گا جس کے لیے بہت سے علماء نے کہا ہے کہ یہ تواتر کے ساتھ حدیث آئی متواتر حدیث ہے تواتر کا دعویٰ بہت کم حدیثوں کے سلسلے میں کیا جا سکتا ہے مگر اس حدیث کے لیے تواتر کا دعویٰ اکثر علماء اسلام نے کیا ہے اور وہ یہ ہے کہ من افتا بغیر علم فلیتبوأ مقعدہ من النار جو بغیر علم کے فتویٰ دے دے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے علم حاصل کر کے کتاب خدا کا علم سیرت مصطفیٰ کا علم حدیث کا علم پورا پورا علم ہو اس کے بعد فتویٰ دیجئے انشاءاللہ معذور ہوں گے مگر اگر آپ کا فتویٰ کتاب خدا کے خلاف ہو گیا اگر آپ کا فتویٰ حدیث پیغمبر کے خلاف ہو گیا اگر آپ کا فتویٰ سیرت پیغمبر کے خلاف ہو گیا ارے میں کیا عرض کروں آپ سے آج ہم جاتے ہیں عتبہ پیغمبر پیغمبر کی چوکھٹ چھونا چاہتے ہیں ہاتھ سے تو منع کیا جاتا ہے اسے شرک کہا جاتا ہے اور تمام حدیث کی کتابوں میں ہے کہ پیغمبر 8 مہینے تک صبح کی نماز کے لیے اٹھتے تھے تو پہلے جاتے تھے اور در زہرا پر کھڑے ہو کر چوکھٹ پر ہاتھ رکھ کے کہتے تھے السلام علیکم یا اہل البیت صبر کریں ضبط کریں ابھی مجھے کچھ عرض کرنا ہے ابھی کچھ عرض کرنا ہے بار آ تو درمیان میں باتیں آ جاتی ہیں اور عرض کرتا درمیان میں زبان پہ جو بات آتی ہے اور یقیناً یہ آپ کا گریہ محبت پیغمبر ہے خدا آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے میں کبھی گریہ سے منع نہیں کرتا فضائل میں روئیے چاہے مصائب میں روئیے ان کے مصائب بھی فضائل ہیں ان کے اوصاف ہیں جو مصائب کی شکل میں سامنے ہیں بات وحی کی ہو رہی ہے حقیقت وحی کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ بلندی ذات الہی محفوظ رہے ایسا نہ ہو کہ ذات الہی کو آپ اس کی تجسیم کریں وہ جسم رکھتا ہے وہ زمانی ہے وہ مکانی ہے نہیں نعوذ باللہ وہ منزہ ہے بلند جہاں جہاں یہ شائبہ ہو اسی لیے میں یاد دلا دوں
یہاں وحی کی بات ہوئی تو آخر میں کہا انہ علی حکیم, وہ بلند ہے اور حکمت والا ہے, بے شک. یعنی اسے بشر سے گفتگو کرنے کے لیے نیچے آنے کی ضرورت نہیں. بہت سی روایتیں, بہت سی حدیثیں سمجھیے گا, اسے نیچے آنے کی ضرورت نہیں ہے, اسے اترنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ جسے چاہتا ہے اوپر بلاتا ہے, خود نیچے نہیں. وہ نیچے نہیں آتا, وہ جسے چاہتا ہے اوپر بلاتا ہے. اور جب اوپر بلاتا ہے تو وہاں بھی بندے کو بلایا, اپنے عبد کو بلایا, اے صاحب وحی پیغمبر کو بلایا. اور جتنے طریقے وحی کے تھے, چونکہ یہ مقام ختم نبوت پر فائز ہونے والے تھے, تو جتنے طریقے وحی کے ممکن تھے وہ تمام طریقے بھی تو پورے ہونے تھے. القاء علم کے, اعطاء علم کے جتنے طریقے تھے وہ سب طریقے اگر پورے نہ ہو جاتے تو ختم نبوت پر مہر کیسے لگتی. جتنے طریقوں سے خدا علم دے سکتا تھا اتنے طریقوں سے علم دیا. تمام انبیاء کے اوپر جو وحی آئی ہے وہ تمام قسمیں مجتمع ہیں ہمارے پیغمبر, اور ان سے برتر یہ کہ کسی سب کو زمین ہی پر رکھ کر گفتگو کی, زیادہ سے زیادہ اوپر اٹھایا تو کوہ طور تک اٹھایا. مقام ختم نبوت سے گفتگو کرنا چاہی تو کہا نہیں, طور کی بلندی ناکافی ہے, اور اوپر آؤ, اور اوپر آؤ, اور اوپر آؤ. دنا فتد اللہ فکان قاب قوسین او ادنا, اس منزل تک پہنچا. اچھا, ہر بات کا ایک موقع ہوتا ہے, ایک محل ہوتا ہے. جیسی بات ہوتی ہے ویسی جگہ ہوتی ہے. جیسی بات ہوتی ہے ویسی جگہ ہوتی ہے. دو دوست ہیں, دونوں آپس میں بزنس پارٹنر بھی ہیں, اور دونوں آپس میں فرض کیجئے کہ کوئی اور ہابی بھی ہے, ٹینس بھی کھیلتے ہیں, مثال دے رہا ہوں. تو ملاقات تو ان کی کئی جگہ ہوتی ہے, ٹینس کھیلتے وقت بھی ملاقات ہوتی ہے, آفس میں بھی ملاقات ہوتی ہے, گھر پہ بھی ملاقات ہوتی ہے, راہ چلتے راستے میں بھی ملاقات ہوتی ہے. ہر جگہ ہر بات نہیں ہوتی. اب وہ دوست کوئی خاص بات ایسی ہو جو پائیدار ہو, دائمی ہو, ابدی ہو, اس کا دور رس نتائج اور اثرات ہوں, اور وہ ٹینس کھیلتے وقت کہے بھائی یہ بات سن لو, کہے گا بھائی یہ موقع اس بات کا نہیں ہے. کہے گا نہیں, اگر حکیم ہے تو کہے گا نہیں. نادان تو ایسی باتیں کر سکتا ہے, دانا ایسی بات نہیں کرے, کرے گا نہیں. یہاں کی جو بات ہے, اب عام انسانوں کی بات تھی کہ انہیں وضو کرنا سکھانا ہے, انہیں غسل کرنا سکھانا ہے, انہیں نماز پڑھنے کا طریقہ بتانا ہے, انہیں اذان دینے کا سلیقہ بتانا ہے, ان کو نکاح کے آداب بتانے ہیں, ان کو طلاق کے احکام بتانے ہیں, انہیں میراث کے احکام بتانے ہیں. یہ سب زمینی باتیں تھیں جو زمین پر وحی آتی رہی. پیغمبر وہی
باقی رہو انہی کے درمیان رہو ہم جبرائیل کے ذریعے سے وحی بھیجتے رہیں گے ان تک پہنچاتے رہو مگر ایک بات ایسی تھی جو زمان کو دہر و سرمت سے ملانے والی تھی ایک مسئلہ ایسا تھا کہ پیغمبر نبوت تم پر ختم ہو رہی ہے اور دنیا والوں کا حال ہم جانتے ہیں تم بھی جانتے ہو ہر نبی نے میری توحید کا کلمہ پڑھایا مگر بعد میں امت والے بھول گئے ہر نبی نے نبوت سمجھائی مگر امت نے بھلا دی ہر نبی نے آخرت سے ڈرایا مگر امت والے غافل ہو گئے ہر نبی نے شریعت پیش کی مگر امتیوں نے شریعت میں تحریف کر دی اس لیے نبی تمہارے بعد اب کوئی نبی نہیں جائے گا تو ایک مستقل ایسا منصب بھی رکھنا ہے تغیرات زمان سے بلند ہو جو منصب علی ہو علی کا ہو بلند ہو بلند یہ بات مقام ختم نبوت سے متعلق تھی حفاظت ختم نبوت کے لیے اور قیام قیامت تک کے لیے تھی کہا یہ بات پوری زمین پر نہیں ہوگی تور کی بلندی پر نہیں ہوگی یہ بات فاران کی بلندی پر نہیں ہوگی میرے حبیب میری خلوتگاہ میں آ جا اور وہاں بھی بلایا وہاں بھی بلایا تو قرآن مجید میں جو ارشاد الہی ہے بلایا تھا کس لیے فاوحا الی عبدہ ما اوحا وہاں پر اللہ نے جو چاہا وحی کی وہاں بھی وحی ہے وہاں بھی وحی ہے معراج میں وہاں بھی ہے وحی بے شک وہ کون سی وحی تھی جو وہاں ضروری تھی ساری وحی یہاں آ سکتی تھی وہ کون سی وحی تھی جو وہاں ضروری تھی قرآن ہے آخر قرآن روایت نہیں عرض کر رہا ہوں معراج کا ذکر بھی قرآن میں ہے وحی کا ذکر بھی قرآن میں ہے زمینی وحی بھی قرآن میں ہے اور وہ معراجی وحی بھی قرآن میں ہے قرآن میں ہے لیکن وہاں بھی وہ اصول نہیں ٹوٹا کہ وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ وَرَاءَ حِجَابٍ کہ پروردگار کسی بشر سے گفتگو نہیں کرے گا مگر وحی کے ذریعے یا حجاب کے پیچھے بلایا وہاں بھی مگر ضروری تھا یہ فاصلہ بھی رکھنا جو دو کمانوں کا فاصلہ کہلائے تاکہ مخلوق مخلوق رہے خالق خالق سلامت رہے امت محمد امت عیسیٰ کی طرح گمراہ نہ ہو جائے توحید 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 سلامت رہے اس لیے دو کمانوں کا فاصلہ رہا اور اسی لیے درمیان میں حجاب بھی رہا اب جب حجاب تھا اور کلام تھا تو ہر جگہ کلام کا ایک واسطہ رہا زمین پر وحی آئی تو جبرائیل کا واسطہ طور پر وحی آئی تو درخت کا واسطہ پیغمبر پہ پیغمبر سے گفتگو ہوئی مقام قاب قوسین او ادنا پر اور درمیان میں حجاب بھی رہا تو کسی کا واسطہ تو ہوگا یہ ممکن نہیں ہے کہ واسطہ نہ ہو نہیں جانتے اللہ نے جسے بھی اپنا واسطہ بنایا ہو ہم اسے لسان اللہ تو کہیں گے صلوات پڑھ دیجئے محمد
اب یہ تو وہی فیصلہ کر سکتا ہے کہ زمین پر کسے واسطہ بنا ہے, پہاڑ پر کسے واسطہ بنا ہے, اپنی خلوت گاہ میں کسے واسطہ بنا ہے, لیکن وہاں جس کو بھی واسطہ بنایا وہ لسان اللہ تو کہتا ہے. وہ لسان اللہ ہے جسے اللہ نے واسطہ بنایا گفتگو کا اپنے حبیب سے, وہ لسان اللہ ہے. اس کا لہجہ, اس کے لہجے کی گونج کہاں نہیں ہے. ہماری جانیں قربان ہو جائیں خطیب نہج البلاغہ پر جس کے لہجے کی گونج فرش سے عرش تک. اسی کے لہجے کی گونج ہے, مصطفیٰ اسی لہجے سے مانوس ہیں, کیونکہ اسی لہجے سے مانوس ہیں اس لیے خدا انہی کے لہجے میں گفتگو کرتا ہے. یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے, اس میں کوئی مشکل نہیں, یہ لازمی ہے. گفتگو ہوگی تو زبان ضروری ہے, آوا الفاظ ہوں گے تو لہجہ ضروری ہے. وہ جس کے واسطے سے چاہے لہجہ خلق کرے, جس کے واسطے سے چاہے لہجہ خلق کرے. جو درخت کا واسطہ بنا سکتا ہے تو کسی کا دل نہیں دکھتا. علی واسطہ بن جاتے ہیں تو دل دکھتا ہے. پتھر سے آواز آئی تو پتھر دلوں کو یہ گرا نہیں گزرتی بات. وہ ترکیب پہ غور نہ کیجیے گا اس وقت. ویسے ایسا کوئی سکم بھی نہیں ہے زبانی لسانی اعتبار سے. جب ہم کہتے ہیں درخت سے آواز آئی کوئی تکلیف نہیں ہوتی, لیکن جب ہم کہتے ہیں لہجۂ مرتضیٰ میں آواز, ہم نہیں کہتے, ہم نہیں کہتے, پیغمبر سے پوچھا پوچھنے والے. حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے, ان سے روایت ہے, پوچھنے والوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ جب آپ معراج پر تشریف لے گئے تھے تو آپ کے رب نے آپ سے کس لہجے میں, کس زبان میں بات کی, کس زبان میں بات کی؟ جواب فرمایا کہ مجھے میرے رب نے خطاب کیا علی کی زبان, علی کے لہجے میں. جن کی ہمتیں بلند ہیں, جو ذہن رسا رکھتے ہیں, عقل رسا رکھتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں, اور جنہیں علی کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی, میں کہہ چکا علی کے معنی بلند کے ہیں. جو اتنا بلند نہ ہو کہ علی تک پہنچ سکے تو نبی تک کیا پہنچے گا. نبی تو بہت بلند ہے, علی بلند ہے, نبی بہت بلند ہے. علی بلند ہے, نبی بہت بلند ہے. جو اتنا بلند نہ ہو سکے کہ علی تک پہنچے وہ نبی تک کیا پہنچے گا. نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر وحی بھی سمجھ میں نہیں آئے گی, پیغام بھی سمجھ میں نہیں آئے گا. بس گفتگو آج روک رہا ہوں. علی ہمیشہ خلوتوں کا ساتھی رہا, بے شک جلوتوں میں تو رہا ہی ساتھ, لیکن جب بھی کوئی تنہائی ملی تو علی نے اس تنہائی سے فائدہ اٹھایا. قرآن گواہ ہے. قرآن میں ایک آیت آئی کہ جو بھی میرے رسول سے تنہائی میں مناجات و گفتگو کرنا چاہے وہ پہلے صدقہ دے پھر گفتگو کرے. تھے تو بڑے بڑے مالدار, واہ واہ واہ,
مگر جب عشق مصطفیٰ دیکھیے, اگر آپ کسی سے عشق رکھتے, عشق عشق ارادت محبت کمال محبت, تو پھر آپ تو موقع تلاش کریں گے کہ تنہائی میں ملاقات کا موقع ملے. اور اگر بات اتنی ہی ہے کہ بھائی تھوڑا سا صدقہ دے, کوئی معین بھی نہیں, ایک دینار دو یا ایک درہم دو, احد کے پہاڑ کے برابر سونا دو تبھی گفتگو کرو, ایک ذرہ صدقہ دے دو, کیا اچھا پروٹوکول تھا. پیغمبر سے بات کرو, کوئی عاشق رسول یہاں صدائے رسول سننے کا مشتاق نظر نہیں آتا. جو رسول کی آواز سننے کے لیے ایک خرما صدقہ نہ دے سکے, آگے کچھ نہیں کہوں. جو ایک خرما, ایک دانہ خرما صدقہ دے کر خود حضور سے ملاقات کا متمنی نہ ہو, وہ معاشرہ اگر حضور کی بیٹی سے پورا خرمے کا باغ بھی لے لے تو کیا تعجب ہے. دے کر حضور سے گفتگو کر توفیق میسر نہیں. علی کے پاس ایک دینار تھا, علی فقیر, علی اللہ کا فقیر ولی اللہ, ایک دینار تھا, گئے فوراً اور اسے درہموں میں بدلا. کیوں بدلا؟ تاکہ جتنے درہموں میں اتنی بار حضور سے گفتگو کر, اتنی بار گفتگو کریں گے. اور ایک درہم دیا, حضور کے پاس گئے, ایک سوال کیا, پھر چلے آئے, دوسرا درہم دیا, پھر گئے حضور سے سوال کیا. پھر تفصیل ہے, روایت ہے, اب وقت نہیں ہے کہ میں پوری روایت پڑھوں, اب وقت نہیں ہے, لیکن اس روایت سے اتنا ثابت ہوا کہ خلوتوں میں گفتگو علی کرتے ہیں, چاہے وہ فرش کی خلوت ہو یا عرش کی. اچھا, جو گفتگو کا اتنا مشتاق ہو اللہ کے رسول سے کہ صدقہ دے کر بھی گفتگو کرے, جو کچھ اس کی گرہ میں ہو سب دے دے صرف گفتگو کرنے کے لیے, عشق اور علاقہ تو دیکھیں. علی ہیں کون؟ میں ذرا دیر سمجھ لیجیے, سمجھ لیجیے حضور. ایسے مواقع پر کبھی یہ ہوتا ہے کہ گھر والے, خاندان والے ایسے فرامین کو نظر انداز کر دیتے ہیں کہ ہم تو گھر ہی کے ہیں, یہ تو دوسروں ہی کے لیے ہے. پھر علی پیدا ہوئے تو آغوش پیغمبر, بچپنا پشت مبارک پر گزرا, علی کو اپنے شانے پہ بٹھاتے تھے, مکے کی گلیوں میں پھراتے تھے, جبل نور پہ لے جاتے تھے, غار حرا میں بھی علی جاتے تھے. علی گھر میں رہے ہمیشہ, ساتھ میں رہے, تربیت کی علی کی پیغمبر نے, اس کے باوجود یہ عشق ہے علی کا پیغمبر سے کہ تنہائی میں گفتگو کا موقع اب بھی مل رہا ہے تو ہاتھ سے جانے نہ پائے. کمال عشق علی ہے مصطفیٰ سے یہ, جو اتنا عاشق ہو مصطفیٰ اس کے لہجے سے مانوس نہ ہوں گے تو کس کے لہجے سے, کس کے لہجے سے مانوس ہوں گے. بس وقت ختم ہو چکا, وقت تو بہت پہلے ختم ہو چکا, مگر ایک سوال صرف, پہلا سوال ملے. اور حضرت علی نے وہ سوال یہ کیا کہ یا رسول اللہ مل وفا,
وفا کیا ہے؟ اور حضور نے اس وقت فرمایا الوفا التوحید، توحید ہی وفا ہے، شہادت لا الہ الا اللہ کہنا یہ وفا ہے۔ اچھا کسی کے ذہن میں یہ تفسیر، یہ تعبیر، یہ ڈیفینیشن وفا کی آ سکتی ہے؟ نہیں آ سکتی، مگر حضور نے بیان کی۔ لیکن بس ایک گریز ہے، روایت میں ہے علی نے ایک بیٹے کی آرزو کی، وہ بیٹا پیدا ہوا تو حضرت علی علیہ السلام نے ایک مرتبہ اس بیٹے کو اپنے پاس بلایا اور اس کی بڑی بہن کو بھی بلایا۔ ایک طرف بہن ہے، ایک طرف بھائی، ابھی نام نہیں لے رہا ہوں اور آپ آنسو برسا رہے ہیں، پیار سے کہا کہ بیٹا کہو ایک، کہو واحد، کہو ایک۔ بیٹے نے کہا واحد، کہا بیٹا اب کہو اثنین۔ خاموش ہو گیا بیٹا، کہا بیٹا کہو اثنین۔ کہا مجھے حیا آتی ہے، شرم آتی ہے، جس زبان سے ایک کہا ہے اس سے دو کیسے کہوں؟ یہ وہی بیٹا ہے جسے آپ پیکرے وفا کہتے ہیں، توحید میں راسخ بیٹا۔ بہن اس سے کم نہیں، بہن کا سوال و جواب بھی سنیے۔ جب بیٹے کی زبان سے یہ سنا کہ بابا جس زبان سے میں نے ایک کہا ہے، واحد کہا ہے، اس سے دو کیسے کہوں، مجھے حیا آتی ہے، یہ کمال توحید کا جواب ہے نا، بچے کا جواب ہے۔ کس کا بچہ ہے؟ علی کا بچہ ہے، علی کا بیٹا۔ پیشانی چوم لی علی نے، ادھر بہن نے کہا جب دیکھا کہ بھائی سے پیار کر رہے ہیں، بہن نے کہا بابا آپ، ہم بچوں کو بہت چاہتے ہیں، ہم سے محبت ہے آپ کو، ہم سے محبت ہے آپ۔ باپ کیا کہے گا؟ ہاں بیٹا ہمیں بہت محبت ہے۔ بیٹی کہتی ہے بابا ایک دل میں دو محبتیں نہیں ہو سکتی، جس دل میں اللہ کی محبت ہو اس میں غیر اللہ کی محبت نہیں ہو سکتی۔ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں نا آپ کے دل میں اللہ کی محبت ہے، بچوں پہ آپ شفقت رکھتے ہیں، ہم بچوں پہ آپ کی شفقت ہے۔ علی نے بیٹی سے بھی پیار کیا، علی نے بیٹی کی یہ گفتگو سن کے بھی اپنی خوشنودی کا اظہار کیا، مسرور ہے علی، خوش ہے علی۔ مگر ہماری چشم تصور دیکھتی ہے کہ جیسے لگتا ہے فرط مسرت کے باوجود علی کی آنکھوں میں آنسو، یہ کوئی اور نہیں، ایک طرف زینب ہے، ایک طرف عباس۔ توحید کے سانچے میں ڈھلے ہوئے بچے، دامن ختم نبوت کی ہوا کھائے ہوئے بچے، اس گھر میں پروان چڑھنے والے بچے جہاں آثار وحی موجود تھے، جہاں جبرائیل کے آنے جانے کے نشانات موجود تھے، یہ بچے، یہ زینب اور یہ عباس۔ بس آج آٹھ محرم ہے، کل سزا خانے میں آخری مجلس ہوگی، آج وقت نہیں رہ گیا، وقت نہیں رہ گیا۔ بہت کچھ پڑھنا چاہتا تھا عباس کی شان میں، مگر یہ پیکر وفا عباس، یہ شجاع عباس، یہ عالم و عارف عباس،
یہ فقیہ و دانا عباس. روایات ہیں، احادیث ہیں، علم رجال کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں حضرت عباس اور ان کی نسل کے بارے میں کیا لکھا ہوا ہے. حضرت عباس فقہائے فرزندان ائمہ میں سے، اماموں کے فرزندوں میں وہ فرزند جو اپنے اپنے وقت میں فقیہ تھے، فقیہ فقہائے فرزندان ائمہ میں سے ایک عباس تھے. صرف شجاع نہیں تھے، فقیہ بھی تھے، عالم بھی تھے، عارف بھی تھے، ایمان میں کامل عباس. اور اسی لیے وہ شان تھی عباس میں جو علی میں تھی، کہ شجاع ہونے کے باوجود کبھی اپنی مرضی سے شجاعت کے اظہار کے در پہ نہ ہوئے، امر مولا کے پابند رہے، آقا کے حکم کے پابند. حسین بھائی تھے، بھائی، مگر عباس نے کبھی بھائی نہیں سمجھا. حسین کو امام سمجھا، آقا سمجھا، ولی حق سمجھا، وصی برحق سمجھا. اس لیے کوئی کام اپنی مرضی سے نہیں کرتے تھے. جیسے جیسے فرض کی زنجیریں پہناتے گئے حسین، عباس پہنتے چلے گئے. دو محرم کو قافلہ جب کربلا پہنچا، سن چکے ہیں آپ، دشمن مانع ہوئے، دشمنوں نے چاہا کہ خیمے دریا کے کنارے نہ لگیں، اصحاب نے تعرض کیا، خطرہ تھا کہ کہیں عباس اس وقت شمشیر نہ کھائے چلے. امام حسین نے بہن کا سہارا لیا، زینب بہن آپ عباس کو بلا کے سمجھا دیں. وہ دو محرم سے لے کر اور نو محرم تک اور دس محرم تک مسلسل یہی کیفیت رہی، عباس کو سمجھاتے ہی رہے حسین. دشمن چاہتا تھا کہ عاشورہ کی قیامت تاسوعہ کو برپا ہو جائے، یعنی نو محرم ہی کو حملہ کرنا چاہتا تھا، نو محرم کو حملے کے لیے آگے بڑھے، خیام حسینی تک آ گئے. تو جناب ابو الفضل عباس تشریف لائے اور بس ایک جملہ کہا، آقا دشمنوں نے حملہ کر دیا. یہ خبر اس انداز میں دی کہ آقا آپ مجھے منع نہ کیجیے گا. اب مجھے صبر و ضبط کی تلقین نہ کیجیے گا، انہوں نے حملہ کر دیا. آپ کی یہی شرط ہے نا کہ ہم جنگ میں پہل نہیں کریں گے؟ انہوں نے پہل کر دی. حسین نے پھر سر نے اڑا کے کہا، آئے عباس کا مرتبہ، عباس غیر معصوم ہیں اصطلاحاً، عباس اصطلاحاً غیر معصوم، مگر حسین جیسا معصوم، سردار جوانان جنت حسین، فرزند پیغمبر حسین، حسین سبط من الاسباط، حسین حسین کہتے ہیں میرے ماں باپ فدا ہو جائیں تم پر عباس. سنا آپ نے، حسین نے کہا میرے ماں باپ فدا ہو جائیں عباس. ارے جا کے ایک شب کی مہلت لے لو. طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، میرے ماں باپ فدا ہو جائیں تم پر عباس، ایک شب کی مہلت لے لو.
عباس مجبور ہو گئے عباس گئے تنہا عباس گئے عباس نے مہلت لی اور پوری شب شب عاشورا جس کیفیت سے جس سرشاری سے گزری ہے اس سے آپ سب واقف ہیں مورخین کہتے ہیں دشمن کہتے ہیں پوری شب ایسی گزری کہ خیام حسینی سے ذکر خدا کی آوازیں بلند تھی تکبیر تحمید تحلیل تسبیح کبھی کوئی سبحان اللہ کہہ رہا تھا کوئی لا الہ الا اللہ کہہ رہا تھا کوئی اللہ اکبر کہہ رہا تھا کوئی رکوع میں تھا کوئی قیام میں تھا کوئی سجود میں تھا یعنی شب عاشورا حسین کا خیمہ نہیں تھا عرش الہی بنا ہوا تھا جہاں وہ فضا تھی جو عالم ملکوت کی فضا ہے جہاں فرشتے جہاں ملائکہ کوئی تسبیح میں ہے تو تسبیح میں ہے کوئی قیام میں ہے تو قیام میں ہے کوئی رکوع میں ہے تو رکوع میں ہے یہ کیفیت تھی ایسی آواز آ رہی تھی تسبیح و تحلیل الہی کی تلاوت کتاب الہی کی قرآن کی تلاوت کہ جیسے شہد کی مکھی کے چھتے سے ان مکھیوں کی آواز آتی ہے ایسے مسلسل مسلسل آواز آ رہی تھی یہ تعبیر مورخین کی ہے مجبور ہوں کہ یہ تعبیر ذکر کروں اور گواہیاں بہت سے افراد تاریخ میں موجود ہے یہ تذکرے ہوتے نہیں ہیں لیکن ذکر کر دوں بہت سے افراد تاریخ کربلا پڑھیں ابھی دنیا کربلا سے آشنا نہیں ہے پوری طرح ابھی تفسیر کربلا باقی ہے دشمن فوج کے بہت سے افراد جن کو یہ بتایا گیا تھا کہ نعوذ باللہ ایک خارجی نے خروج کیا ہے نعوذ باللہ یہ باطل پر ہیں وہ آئے اور انہوں نے خیام حسینی کی پشت پر آ کے کان لگا کے سنا اور اس کے بعد کہا اللہ اکبر وہاں تو رقص و سرود ہے وہاں تو شرابیں پی جا رہی ہیں اور یہ جنہیں ہم کہتے ہیں نعوذ باللہ خارجی یہ تلاوت و ذکر الہی میں مشغول بہت سے افراد منقلب ہو گئے شب گزری صبح عاشورا نمودار ہو گئی صبح ہوئی اور عباس کو پھر پابند کر دیا حسین نے کیسے پابند کیا کیسے پابند کیا پابند کرنے کے لیے ایک چیز کافی تھی عباس کے ہاتھ میں علم دے دیا عباس کے ہاتھ میں علم دے دیا بھیا عباس تم ہماری فوج کے سپہ سالار ہو اللہ اکبر حکم امام کے آگے عباس سر نے اڑائے کھڑے ہیں معلوم ہے علم ملنے کی ذمہ داریاں کیا ہیں یعنی جب تک فوج کا ایک فرد بھی باقی ہے عباس کو جنگ کرنے کی اجازت نہیں ملے گی اللہ اکبر اور یہی ہوا بار بار عباس آئے بار بار کیا مجھے رخصت ہے کیا مجھے اذن ہے کیا اجازت ہے کہ میں جاؤں اور اپنی جان نثار کر دوں تم تو علمدار ہو تم تو علمدار ہو بھیا علمدار نہ رہے گا تو فوج کا بھرم کیسے باقی رہے گا یہ میرے کلمات ہیں یہ میں ترجمانی کر رہا ہوں میں کیسے بتاؤں حسین کی کیفیت کیا تھی میں ان کلمات کو کہاں سے لا کر آپ کو سناؤں جو حسین عباس کو سمجھانے کے لیے کہتے رہے حسین علم سنبھالے رہے یہاں تک عباس علم سنبھالے رہے یہاں تک کہ ایک ایک صحابی شہید ہو گیا ایک ایک عزیز شہید ہو گیا جب اکبر بھی شہید ہو گئے اون محمد بھی شہید ہو گئے قاسم بھی شہید ہو گئے اب عباس سر نے اڑا کے آئے آقا اب تو اجازت دے دے اجرکم علی اللہ بس دو جملے عرض کرنا چاہتا ہوں
اب تو اجازت دے دیں. سرکار سید الشہداء نے پھر وہی جملہ کہا, بھیا تم میرے لشکر کے علمدار ہو, اب عباس کے پاس کمال ادب کے ساتھ بھی ایک جملہ کہنے کے لیے تھا. سر نے اڑا کے کہا, آقا وہ لشکر کہاں ہے؟ اب وہ لشکر کہاں ہے جس کا میں علمدار ہوں؟ حسین نے جملہ بدل دیا, اچھا تو پھر بچوں کے لیے پانی کی کچھ سبیل کرو. عباس نے مشق لی, میدان میں گئے بے پناہ جنگ کی. عباس کی جنگ بیان کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا, آج بھی نہیں ہے. بے پناہ جنگ کی ہے عباس نے دریا تک پہنچنے کے لیے. بس مقصد کیا تھا؟ دریا تک پہنچنا, دریا تک پہنچنا, مشکیزے کا بھرنا. مشکیزہ بھر کے عباس کی بس ایک ہی آرزو تھی, کسی صورت سے یہ ماش خیمے تک پہنچ جائے. یعنی اب جنگ کی فکر نہیں تھی, اب عباس کو جنگ کی فکر نہیں تھی, اب مشق کی حفاظت تھی. ایک ہاتھ میں علم, ایک میں نیزہ, مشکیزہ, کسی صورت سے مشق خیمے تک پہنچ جائے, کسی صورت سے سکینہ کی پیاس بجھ جائے, کسی صورت سے رقیہ کی پیاس بجھ جائے, کسی صورت سے اصغر کی پیاس بجھ جائے, کسی صورت سے آقا کے قدموں میں پانی پہنچ جائے. عباس تیزی سے خیمے کی طرف آ رہے ہیں. ایک شقی آگے بڑھا اور اس نے ایک ستم کیا, چھپ کے ایک وار کیا, عباس کا ایک شانہ قلم ہو گیا. عباس ابھی ہمت نہیں ہارے, مشق کو فوراً دوسرے ہاتھ میں سنبھالا. ارادہ دیکھو عباس کا, ارادہ, عباس کی حکمت, عباس کی فراست, عباس کا ہنر. کٹے ہوئے ہاتھ سے, کٹے ہوئے ہاتھ سے فوراً مشق کو دوسرے ہاتھ میں لے لینا, گھوڑے سے اترے بغیر, عباس کا ہنر ہے. اور اس کے بعد کچھ دور آگے بڑھے, ایک شقی نے دوسرا شانہ قلم کیا, عباس نے مشکیزے کو دانتوں سے تھاما. کوشش یہ ہے کہ خیمے تک پہنچا, ایک تیر چلا اور مشکیزے پر لگا, پانی بہنا شروع ہوا. عباس کا دل وہی ٹوٹ گیا. اب عباس نے رخ موڑ دیا, اب خیمے کی طرف نہیں جا رہے. عباس کا رخ مڑ گیا اور کسی شقی نے فرق مبارک پر گرز لگایا. بس اب اس کے بعد میں کچھ کہنے کی سکت نہیں رکھتا. ایک جملہ سن لیں, اب میں کچھ کہنے کی سکت نہیں رکھتا. اب کتابوں میں جا کر وہ نوحہ پڑھ لیں جو ام البنین نے عباس کا نوحہ تھا. عباس کی دکھیاری ماں, عباس کی غمزدہ ماں, اس ماں کا نوحہ پڑھ لیں. وہ سینہ پیٹ کے کہتی تھی, ہائے میرے عباس, مجھے بتایا گیا کہ کسی شقی نے تیرے سر پہ حملہ کیا, ارے تیرا ہاتھ سلامت رہتا کس کی مجال تھی جو تیرے سر پہ حملہ کر دے. اور دوسرا جملہ, میرے بیٹا میرے لال عباس, ارے سب شہید
پر آتے ہیں تو ہاتھوں کو ٹیک دیتے ہیں, میرے بھیا میرے بیٹا, ارے ہاتھ تو کٹ چکے تھے جب زمین پر آیا تو سر کے بل زمین پر آیا, زخمی سر عباس کا اور زخمی ہو گیا.